أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. الحمد للہ رب العالمين. تمام تعریفیں اللہ کی ہیں جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. الرحمن الرحیم جو سب پر مہربان بہت مہربان ہے. مالک یوم الدین جو روز جزا کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اهدنا الصراط المستقيم ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت فرما. صراط الذين انعمت عليهم ان لوگوں کے راستے کی جن پر تو نے انعام کیا. غیر المغضوب عليهم ولا الضالين نہ کہ ان لوگوں کے راستے کی جن پر غضب نازل ہوا اور نہ ان کے راستے کی جو بھٹکے ہوئے ہیں. آمین.